नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से यह दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फ़रमाए। हम सब के हर मुश्किल और परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फ़रमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ और बीमारियों से निजात अता फ़रमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फ़रमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फ़रमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख़्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। आज जो मैं आप लोगों को वजीफ़ा बताने लगी हूँ, ये रात को सोने से पहले 3 सूरतों का वजीफ़ा है। 3 सूरतें आपने रात को सोने से पहले पढ़नी है। और सारे रिश्तेदार आपको पूछेंगे कि आपके पास इतनी दौलत कहाँ से आई। हर हाजत, हर मुराद आपकी पूरी हो जाएगी इंशाअल्लाह उल अज़ीज़। जो सारी ज़िंदगी ना मिल सका, वो इस वजीफ़े को पढ़ते ही रब कायनात आपकी हर हाजत, हर मुराद को पूरा अता फ़रमा देगा। यकीन नहीं आता तो बेशक आज़मा कर देख लें आप लोग। ये बहुत ही ख़ास पावरफुल वजीफ़ा है। इस वजीफ़े को अपने पास, वीडियो को अपने पास सेव कर लें और आपने रात को सोने से पहले इस वजीफ़े को कर लिया करें। छोटी सूरतें हैं, छोटी छोटी सूरतों का वजीफ़ा है और रब कायनात के इसम मुबारक है, कोई बड़ा वजीफ़ा नहीं है। आपने इस वजीफ़े को लाजमन पढ़ना है। ज़िद्दी से ज़िद्दी हाजत मुराद आपकी पूरी होगी इंशाअल्लाह उसके हुक्म से। आप इस वजीफ़े को रब कायनात के गैबी ख़जानों से दौलत लेने के लिए पढ़ सकते हैं। आपका अपना घर नहीं, घर ख़रीदने के लिए पढ़ सकते हैं। आप पर बहुत ज़्यादा कर्ज है, उतरने का सबब नहीं बन रहा, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, नचाकी, परेशानी, मुफलसी, गरीबी है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में कोई बहुत ज़्यादा बीमार है या आप खुद बीमार है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नहीं या आपकी औलाद नाफरमान है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी शादी नहीं हो रही या आपके बच्चों की शादियाँ नहीं हो रही, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके पास अच्छी जॉब नहीं, जॉब लेने के लिए पढ़ सकते हैं। आपका अच्छा भला कारोबार चलता हुआ अचानक से बंद हो गया, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी ज़िंदगी में, आपके घर में सुकून नहीं, आपके कारोबार में दौलत, रिज़्क़ में बरकत नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप पर जादू टूना, बंदिश, नज़र बद, हसद कुछ भी है, उसको ख़त्म करने के लिए पढ़ सकते हैं। मतलब किसी भी मकसद, किसी भी हाजत, किसी भी मुराद के लिए पढ़ सकते हैं। मगर जब पढ़ने लगे तो रब कायनात की ज़ात पाक पर यकीन कामिल रख के पढ़िएगा। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के पढ़िएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। चाहे हम जितनी मर्ज़ी मेहनत कर ले, जितनी मर्ज़ी कोशिश कर ले, हमें उसका फल, उसका अजर अच्छा नहीं मिलता। इसलिए अच्छी नीयत रख के, पुख्ता यकीन रख के और 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी लाजमी रखिएगा। फिर इस वजीफ़े को कीजिएगा। और वजीफ़ा करते वक्त आपके दिलों में, जहनों में ऐसा वसवसा नहीं आना चाहिए कि हम ये अमल कर रहे हैं, पता नहीं हमारी मुराद पूरी हो या ना हो। ऐसा हो नहीं सकता कि हम रब कायनात के किसी इसम का या कलाम पाक का वजीफ़ा करें और हमें कामयाबी ना मिले। हमारे ईमान की कमज़ोरी जिसकी वजह से हमें नाकामी मिलती है। आपने सिर्फ़ अमल करना, उसका फल, उसका अजर देना उस ज़ात पाक का काम, क्योंकि उसकी दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं। उसके कुन कहने की देर हर फ़याकून हो जाता है। आपने अमल करने के बाद उसके कुन का इंतज़ार करना है। इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ वो आपकी तकदीर के बंद तालों को खोल देगा, नसीब के सितारों को चमका देगा, आपकी हर हाजत, हर मुराद को पूरा अता फ़रमाएगा। आपको कभी किसी चीज़ की कमी नहीं आएगी इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ उसके हुक्म से। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुंचे तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। जो नए हैं चैनल पर, इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले, ताकि मेरी अगली आने वाले वीडियो आप तक पहुँच सके। अगर कोई मुझसे किसी मसले के बारे में इस्तिखारा करवाना चाहते हो, किसी काम का हिसाब लगवाना चाहते हो, किसी काम के लिए वजीफ़े का पूछना चाहते हो, या कुरान पाक ऑनलाइन पढ़ना चाहते हो, महफ़िल मिलादुन नबी के लिए बुलवाना चाहते हो, तो व्हाट्सअप का नंबर वीडियो पर चल रहा है, आप लोग मुझसे रब्ता कर सकते हैं।
اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ پر وائس میسیج کر کے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہوں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ آپ اس وظیفے کو کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے اس جگہ کا نام اور اللہ پاک کا ایک نام لازماً لکھیے گا، تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ آپ نے وظیفہ کرنے سے پہلے پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کیجیے۔ ایسا نہ ہو کہ ویڈیو کو سکپ کر کے چھوڑ کے سنیں اور پھر کوئی بات رہ جائے اور آپ وظیفہ کریں اور وہ ٹھیک نہ ہو۔ نہ تو آپ نے کسی عمل میں کم کر کے پڑھنا، نہ زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے۔ اگر کم یا زیادہ کر دیتے تو وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا، ہمیں کامیابی نہیں ملتی۔ اسی لیے مکمل وظیفہ پڑھنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی، اٹھنا یا کہ فون استعمال کرنا ہے۔ آپ اس وظیفے کو کسی بھی جگہ پر پڑھ سکتے ہیں، کہیں پہ بھی آپ لیٹے ہوئے ہیں اسی جگہ پہ پڑھ سکتے ہیں، مگر جب پڑھنے لگے بالکل خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ پڑھنا ہے کہ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی، نہ اٹھنا، نہ فون استعمال کرنا۔ اگر وظیفہ کے درمیان ہم کسی سے بات کر لیتے، اٹھ جاتے تو وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا، ہمیں کامیابی نہیں ملتی۔ اسی لیے آپ نے مکمل وظیفہ پڑھنے کے بعد ہی کسی سے بات کرنی، اٹھنا یا کہ فون استعمال کرنا ہے۔ آپ اس وظیفے کو رات کو عشاء کی نماز کے ساتھ بھی پڑھ سکتے ہیں، نماز کے علاوہ بھی سونے سے پہلے لیٹے لیٹے پڑھ سکتے ہیں، مگر جب پڑھنے لگے تو باوضو ہو کر آپ نے پڑھنا ہے۔ اگر نماز کے ساتھ پڑھ رہے ہیں تو ٹھیک ہے، نماز کے علاوہ پڑھ رہے تو باوضو ہو کر آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے جب آپ وظیفہ پڑھنے کے لیے لیٹ گئے ہیں یا بیٹھ گئے ہیں تو آپ نے 3 مرتبہ یا 7 مرتبہ یا 11 مرتبہ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا درود پاک پڑھ لے تو زیادہ بہتر ہے، ورنہ کوئی بھی پڑھ سکتے ہیں۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے 1 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے مقصد کی نیت کر لینی، جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ اس وظیفے کو پڑھنے لگے ہیں۔ پھر آپ نے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ رب کائنات کے 3 اسموں کو ملا کر پڑھیں گے تو 1 گنا جائے گا، یا وہابو، یا رزاقو، یا باسطو۔ 1 ہو گیا یا وہابو، یا رزاقو، یا باسطو۔ 2 ہو گیا یا وہابو، یا رزاقو، یا باسطو۔ 3 ہو گیا اسی طرح آپ نے یا وہابو، یا رزاقو، یا باسطو، یا وہابو، یا رزاقو، یا باسطو، یا وہابو، یا رزاقو، یا باسطو، یا وہابو، یا رزاقو، یا باسطو۔ اس کو آپ نے 21 مرتبہ 21 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر ساتھ ہی دوسرے نمبر والا وظیفہ سورۃ فاتحہ کا پڑھنا ہے۔ اس کو آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ سورۃ فاتحہ کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا۔ پھر ساتھ ہی تیسرے نمبر والا وظیفہ سورہ کوثر کا بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ سورہ کوثر کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا۔ پھر ساتھ ہی تیسرے نمبر پر بھی تیسری سورت کا وظیفہ پڑھنا ہے، سورۃ اخلاص کا، جس کو 1 مرتبہ پڑھے تو 1/3 قرآن پاک کا ثواب ملتا ہے 10 پاروں کا، اور 3 مرتبہ پڑھے تو پورے قرآن پاک کا ثواب ملتا ہے۔ سورۃ اخلاص کو آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم قل ھو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل ھو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ سورۃ اخلاص کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا۔ پھر ساتھ ہی آپ نے رب کائنات سے معافی مانگنے کے لیے وظیفہ پڑھنا، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔
اس کو آپ نے 100 مرتبہ 100 ٹائم، نہ ایک کم نہ ایک زیادہ، پورا 100 مرتبہ ایک تسبیح آپ نے پڑھنی ہے۔ سب سے پہلے آپ نے 3 7 یا 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، پھر 1 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر رب کائنات کے 3 اسموں کا وظیفہ یا وہاب یا رزاق یا باسط کو 21 مرتبہ 21 ٹائم پڑھنا، پھر پہلے نمبر پر سورۃ فاتحہ کا بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ سورہ فاتحہ کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا، پھر دوسرے نمبر پر سورہ جو پڑھنی ہے وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ سورہ کوثر کو 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا، پھر تیسرے نمبر پر تیسری سورت کو بسم اللہ الرحمن الرحیم قل ھو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ سورۃ اخلاص کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا، پھر آپ نے استغفر اللہ، اس کو آپ نے 100 مرتبہ 100 ٹائم آپ نے پڑھنا، پھر 3 7 یا 11 مرتبہ جتنی مرتبہ پہلے اور جون سا درود پاک پہلے پڑھا وہی درود پاک آپ نے پڑھ کر دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر لینا۔ سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی ہے، پھر جس مقصد جس حاجت آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجیے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے حکم سے، اپنے پیارے محبوب کے صدقہ سے، اپنے کلام پاک اسم مبارک کے صدقے آپ کی تمام نیک و جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے اپنے حکم سے انشاءاللہ العزیز، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔